ज्वाइन किया है, देखेंगे हालात। और ऐसे वक्त पे ज्वाइन किया है कि जहाँ मरकज़ में इनकी अमूमन यही होता है कि मरकज़ को देखते हैं, ठीक बात है कि मरकज़ में जो पार्टी आई वहाँ लोग छलांगे मारते हैं। तो मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने इस वक्त ऐसे वक्त में फैसला किया है जबकि कोई पता नहीं कि मरकज़ में किस पार्टी ने आना है। साल गुजर गया, एक ईंट उन्होंने नहीं लगाई, लेकिन दावे हैं उनके कि हम कर रहे हैं। तो वो तो जब ग्राउंड पे काम शुरू होगा तो हम मानेंगे। अदरवाइज़ इनके मिनिस्टर्स ने भी जितने यहाँ आके ऐलानात किए इलेक्शन के दौरान वो अभी तक पूरे नहीं। पीटीआई भी नहीं है, सारी टीम नहीं है। बम्बई चीफ मिनिस्टर अच्छे इंसान है, हम ये नहीं कहेंगे, पढ़े लिखे हैं, लेकिन नई टीम है। इनके लिए तजुर्बे की ज़रूरत है। इनको मतलब सस्ती शोहरत पे या मीडिया टॉक करके बातें बड़ी करके बाद में अमल दरामद ना हो तो ये मुश्किलात है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IMN में हूं शब्बीर मीर। नाज़रीन, प्रोग्राम रूबरू में मेरे मेहमान कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सिकंदर अली खान, कैप्टन सिकंदर के नाम से भी मशहूर हैं, साबिक चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। नाज़रीन, कैप्टन सिकंदर 2004 में काफ लीग की हुकूमत में मुशीर रहे और 2015 में ITP उन्होंने ज्वाइन की थी, उस वक्त इस्लामी तहरीक पाकिस्तान। उस दौर में चेयरमैन रहे थे पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, और अभी हालिया दिनों में इन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन की है। आज हमारे मेहमान हैं। कैप्टन साहब, बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच सर। पहले तो थोड़ा सा इसके ऊपर आते हैं कि काफ लीग, फिर ITP, फिर पीपल्स पार्टी। तो अभी इस दफ़ा पीपल्स पार्टी क्यों आपने ज्वाइन की? आपने नून लीग क्यों नहीं की, PTI क्यों नहीं की? कोई ख़ास वजह थी? मीर साहब, एक तो सबसे पहले आपका चैनल का बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया। और रहा सवाल आपका कि मैंने पीपल्स पार्टी क्यों ज्वाइन किया, यकीनन पार्टी अच्छी पार्टी सारी ITP में मैं रहा हूँ। उस पार्टी का भी मैं कोई ख़िलाफ़ में नहीं करूँगा, अच्छी पार्टी थी। और इसी तरह नून लीग भी मुझे ऑफ़र्स भी थी, और पुराने ताल्लुकात भी उनके हफीज़ साहब से, उनके भाई मरहूम सैफुर्रहमान खान साहब के हम साथियों में रहे। लेकिन ज़ाहिर है पार्टीज़ एक चूज़ करना पड़ता है, फिर हल्के के अवाम का भी, उनकी भी ख्वाहिशात और उनके उसको भी देखना पड़ता है। तो मुख्तसर ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मैंने मुनासिब समझा, और मुल्कगीर पार्टी है और बहुत बड़ी इसके खिदमत हल्के के अवाम के मुतालबे के ऊपर क्या हम ये कह सकते हैं कि आपने ITP छोड़ के पीपल्स पार्टी ज्वाइन की? हल्के की खैर हल्के के अवाम की भी यही ख्वाहिश थी। अच्छा। और मेरी अपनी भी जाहिर है। ठीक है। लेकिन जो मेंबर होता है हल्के का, जो नुमाइंदा होता है, ज़्यादा फिर अवाम की भी सुनना पड़ता है। सही। और अपने भी फैसले। सही। पीपल्स पार्टी के साथ अब कितना अरसा आपका रहेगा, हमेशा के लिए कि नहीं? फिर जाहिर है वक्त के मैंने हिसाब से अभी ज्वाइन किया है, देखेंगे हालात। और ऐसे वक्त पे ज्वाइन किया है कि जहाँ मरकज़ में इनकी अमूमन यही होता है कि मरकज़ को देखते हैं, ठीक बात है कि मरकज़ में जो पार्टी आई वहाँ लोग छलांगे मारते हैं। तो मैंने ऐसा नहीं किया। मैंने इस वक्त ऐसे वक्त में फैसला किया है जबकि कोई पता नहीं कि मरकज़ में किस पार्टी ने आना है। और मुझे ये अच्छी लगी, सियासी एक गरीब परवर पार्टी है और इसके एहसानात हैं मुल्क के लिए और गिलगित बल्तिस्तान। ठीक बात। कैप्टन साहब, असम्बली के अंदर स्टैंडिंग कमेटियों के हवाले से, फिर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन के हवाले से काफ़ी अरसे से ये बातें गर्दिश में रहीं। इसकी एक वजह ये थी कि जो कमेटियाँ थी वो नहीं बनाई स्पीकर साहब ने, बाद में जब बनाई तो अपने आप को चेयरमैन बनाया, फिर रिवर्स हो गया। पहले तो ये बताइए कि चेयरमैन का क्या इसके अंदर किरदार होता है, क्या इख्तियारात होते हैं, क्या काम होता है? देखें मीर साहब, बहुत अच्छा सवाल आपने किया। जो आम कमेटीज़ की मैं बात करूंगा, PSC की बाद में आएंगे। ठीक है। कि उसका क्या रोल है। मैं आम जो स्टैंडिंग कमेटीज़ होती हैं, जिसको कायमा कमेटी भी कहते हैं, सही, इनका मेन रोल जो है, आज हमारे सियासतदान ख़ासकर GB के जो MLAs हैं, जो MNAs यहाँ के मुंतखब नुमाइंदे, वो ये शोर करते हैं जी हमें पावर्स नहीं जी। अमूमन यही होता है कि जी ब्यूरोक्रेसी हमें नहीं मानती है, पावर्स नहीं। पावर्स हैं, क्यों नहीं, लेकिन हम उसको यूटिलाइज नहीं करते। पावर इस्तेमाल करना भी आना चाहिए।
پاور جو ہے نا وہ آلریڈی آپ کو آئین نے قانون نے دیا ہوا ہے. صحیح. ابھی آپ کے گورننس آرڈر میں پوری اسٹینڈنگ کمیٹیز کا ذکر ہے. ان کے پاورز کیا ہوتا ہے؟ پاور یہی ہے کہ کسی بھی محکمے کا کوئی اسٹینڈنگ کمیٹی کے یا ممبر یا چیئرمین ہوتا ہے, صحیح. وہ اس محکمے کا ایک قسم کا آڈیٹر ہوتا ہے. صحیح, بالکل. آپ نے اپنے زمانے میں کتنے کروڑ میں نے دیکھے, میں پی ایس سی چیئرمین تھا تو میں نے 3.25 ارب روپے میں نے ریکوری کرا ہے. عرب کو ریکوری کرا ہے. کم از کم 2000 پیراس تھے, 2000 مختلف محکموں کے پیراس. اس پہ میں بعد میں آتا ہوں کہ اس کا کیا اثر. لیکن جو آپ نے سوال کیا ہے کہ اسٹینڈنگ کمیٹیز کے چیئرمینس کے کیا پاور, تو ان کے پاورز ہوتے ہیں ایز ایکول ٹو, جیسے آپ نے سوال کیا کہ اسپیکر خود بن گئے یا منسٹرز کو لا کے جو ہے چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین تو بنایا نہیں نا, وہ بھی تو ایک معمہ تھا. بنایا نہیں. جب لوگوں نے شور کیا, دیکھیں جب تک آپ اسمبلی کس طرح چلتی ہے, اسمبلی اسٹینڈنگ کمیٹیز کے بغیر نہیں چل سکتی ہے, کیونکہ ہر محکمے کا ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین ہوتا ہے. وہ اس محکمے کو بلاتا ہے, ان کا حساب کتاب کرتا ہے, احتساب کرتا ہے, ان کی آگے جو اس کی چیک رکھتا ہے, ان کے ایکسپینڈیچر کتنا ہوا, کیا ہوا, کیا نہیں. ان کی پالیسیز پہ بات ہو سکتی ہے, یعنی کہ ایک ہولڈ ہے. لیکن ہم کہیں جی ہم استعمال نہ کریں پاورز, اور ہم بتا دیں جی ہم تو بے اختیار ہیں. ہر بندہ اسمبلی کا جو بھی چیئرمین ہے, جو اسٹینڈنگ کمیٹیز ہیں, یہ ایک آئی سائٹ ہے اسمبلی کی. ٹھیک. وہ تو آپ کے بیوروکریٹس آپ کے انڈر ہیں. تو ہمیں یہ سیکھنا نہیں چاہیے کہ جی ہمارے پاس پاور نہیں ہے اور ہم بے پاور ہیں, ہمارا اختیار نہیں ہے. صحیح. تو ہمارے ممبران کو پتہ نہیں ہے کہ اختیارات کتنے ہیں, اس وجہ سے یہ پھر یہ اس طرح کی پتہ ہونا چاہیے ان کو باقاعدہ. دیکھیں ابھی تو آپ کے پپس میں ٹریننگس ہوتی ہیں, وہاں جا کے خالی ہم نے سیر سپاٹا نہیں کرنا ہے, ہم نے بلکہ سیکھنا ہے. وہ ہمیں سکھاتے ہیں کہ بھائی کس طرح اسٹینڈنگ کمیٹیز چلنی ہے, کیسے انہوں نے اوور سائڈ کرنا ہے ڈپارٹمنٹس پہ, اپنے اسپیسیفک ڈپارٹمنٹس. یہ تو بہت بڑے پاورز ہیں, اور انہوں نے سال پورا انہوں نے نہیں کیا. صحیح. اس پہ آپ کسی کو سزا بھی تجویز کر سکتے ہیں اگر کوئی کرپشن ان اپروپریشن. دیکھیں وہاں تو یہ ہے کہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا الگ اختیار ہے. ٹھیک ہے. عام جو اسٹینڈنگ کمیٹیز کے چیئرمین ہیں وہ اپنی جو ہے جو بھی آبزرویشن ہے کسی بھی محکمے کے خلاف, وہ لکھ کے جو ہے کنسرن جو آگے آپ کے سی ایم ہیں یا آپ کے چیف سیکرٹری ہیں ان کو جاتی ہے, ان کے تھرو جو ہے ڈپارٹمنٹل ایکشن ہوتا ہے. ٹھیک. آپ نے جو 3.5 ارب کی ریکوری, 3.5 ارب کی, بالکل نا تقریباً, تو اس میں پروسیس کس طرح آپ نے اڈاپٹ کیا کہ آپ نے پہلے آڈٹ کیا ان کو بلا کے جو میٹنگ میں جو طریقہ کار ہوتا ہے اس کا, اس کے بعد ریکمینڈ کیا چیف منسٹر کو, پھر ایکشن ہوا؟ نہیں, اس کا یہ ہوتا ہے کہ ایک پروسیجر ہے کہ شروع میں جو عام جو آڈٹس ہوتی ہیں ہر ڈپارٹمنٹ کی آڈٹس ہوتے ہیں, ہر سال آڈٹ ہوتے ہیں, اور آڈیٹرس جو ہے اس پیرا بنتا ہے. مثال ہر محکمے کا جو بھی انہوں نے اللیگل چیزیں کی ہوئی ہیں وہ پرنٹ ہوتا ہے. آڈٹ جو رپورٹ ہوتی ہے وہ پرنٹ ہوتی ہے, آڈیٹر جرنل پرنٹ کراتا ہے. آڈیٹر جرنل پھر کنسرن گورنر کو بھیجتا ہے ہر صوبے کے. اچھا. وہی جو پیراز ہیں پھر گورنر جو ہے اسپیکر اسمبلی کو بھیجتا ہے, اور اسپیکر اسمبلی دوران سیشن جو ہے وہ چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کو حوالہ کرتا ہے. وہ پیراز پوری ایک کتاب ہوتی ہے جس میں پیرا ہوتے ہیں. پھر چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی اپنے آفس میں آتا ہے اور اس کو جس محکمے کے پیراز ہیں ان کو رپلائی کے لیے لکھتا ہے, اور ڈپارٹمنٹس پھر رپلائی کرتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے پھر آپ کی ایک سیٹنگ ہوتی ہے, پورا ایک عدالتی ایک قسم کا نظام ہوتا ہے. یہ کیونکہ ہائر میر صاحب میں بتاؤں گا کہ یہ پارلیمانی ایک فورم ہوتا ہے احتساب کا. صحیح. یہ چھوٹے جو احتساب ہے نا, ان سے بڑا یہ ایک پارلیمانی فورم ہے. لوگ اس کو سمجھتے نہیں. ٹھیک ہے نا. صحیح. کر کے پھر کیا ہوتا ہے وہاں پوری آڈٹ ڈی جے آڈٹ ہوتا ہے صوبوں میں, اس کی پوری ٹیم ہوتی ہے. پھر ممبران ہوتے ہیں چیئرمین پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کے ساتھ 7 ممبران. ابھی بعد میں ہم نے 2 اور اضافہ کیے کیونکہ وہ کورم پورا نہیں ہوتا تھا. وہ بیٹھتے ہیں باقاعدہ, اس میں اس پیرے کے بارے میں ڈسکس ہوتا ہے. پی ایس سی جو ہے ڈپارٹمنٹ کنسرن سیکرٹری جو ہے پرنسپل اکاؤنٹنگ افسر ہوتا ہے, ہی از ریسپانسبل. اس نے جواب دینا ہے اس کے سامنے. پھر دیکھتے ہیں وہاں پیرا کے حوالے سے جرا ہوتی ہے. پھر لاسٹ پہ فیصلہ ہوتا ہے کہ ممبران آپس میں کنسنسس چیئرمین, پھر اس پہ اگر ریکوری لگتی ہے تو ریکوری
ہم ڈالتے ہیں اس طرح ہم نے 3.25 ارب کی ریکوری کی 3 ارب کی. اور یہ بہت مشکل کام تھا میرے لیے کیونکہ یہ نیا کام تھا. پہلے وفاق میں ہوتی تھی فیڈرل پی ایس سی اس کو ڈیل کرتی تھی. بعد میں جب ادھر آ گئے تو ہم نے پھر آفس پورا اس کا بنانا اسٹاف کو, پھر ڈپارٹمنٹس نہیں آ رہے تھے, وہ ہیزیٹیشن میں تھے یار اب نیا ایک وہ. ماضی میں ہم نے دیکھا کہ اس میں اس طرح کی بھی رپورٹنگ ہوئی کہ فلاں نے شرکت نہیں کی, فلاں نے نہیں کی. وہ نہیں کیا, میں نے بھی 4-5 ریمائنڈر میں نے دیے, میں نے چھوڑا نہیں. میں نے پھر لاسٹ جو ہے میں نے سی ایم اور چیف سیکرٹری کو لکھا کہ بھائی آپ کے ڈپارٹمنٹ جو ہے ہم سے رجوع نہیں کر رہے ہیں, جبکہ یہ ان کو تو شکر کرنا چاہیے, ان کے ڈور سٹیپ پہ یہ فیسلٹیز ہے, ورنہ ان کو وفاق میں جانا پڑتا. رحیم اللہ بیگ پریزیڈنٹ ہنزا پریس کلب محمد مخاطب با جا ہنزو ہے عوام چم بستہ اپیل بلا گزارش بلا بیت بلا کہ امیتن مہم نے آغاز انوائرمنٹل امپیکٹ ایجنسی ای پی اے اگیلت کارڈو تعاون چم امیتن جاری بلا کہ اتنے بھرپور می مدد تصویلا میمیون می کردار ادا تصویلا بس کہ گتے کردار امیتن می بلا کہ می ادا کی می بکھر گنے فائدہ بلا پلاسٹک استعمال پلاسٹک رو بسر شیاسمنا سے چیز دی شوان کی سے می ایشی چوان من نہیں سے چوان بلکہ می ایشی چوان اور می جسم ای بیماری میں پیدا میں بسا کم از کم اتے کم استعمال چون کے بیماری میں چون متھن تو نیچے مکمل اگر کنٹرول عمر میں کہ کسی حد تک مطلب اتے بیماری میں چون بچت تو بیمائے تو اتے کم چون کم استعمال پلاسٹک ہے اتمن کے اتے می زندگی گنے فائدہ بلا می مکھر گنے فائدہ بلا می نرسی سے رہی چوان بلکہ می مکھر محفوظ چوان مکھر کے محفوظ چوان اور دنیا تلو بمشو سیزر ہن پیغامن کچھ چوان کہ می ہن تی ماحول نلوان تی ہن گائیڈنس نلوان تی ہن تربیت نلوان کی می ہن کھلم ہندو چم پیغام چلا ٹوک دنیا تک کہ دنیا تلو امیتن ماحولیات حوالات تشویشن بلا کہ کلائمیٹ چینج حوالات امیتن تشویشن بلا کہ تولو ہن سٹپن بلا ہن آغازن بلا کنزرویشن ہندو چم منی می جنگلی حیات تحفظ ہندو چم منی می جنگلی حیات تحفظ کا داخت ہن بٹ اویم سٹپن امیتن پلاسٹک فری ہنزان بلا کہ غنا سلو تو عجیبن رہ چلا لیکن گتے اثراتیں بٹن مطلب دورس اثراتیں سر تو گتے لو ہر ہی نے میا سے گیان چوئے ہر ہی نے معاشرہ منن فردن بائی کہ انہیں ای کردار ادا نے پلاسٹک اگر کم چم کم استعمال ہے تو من کہ من ای فائدہ میں می اتے دیشو اگر می حال کے می بکھر گنے کے ہن بطونن دسمن پچی بطونن دسمن اسولو دکان اٹرنمین می ضرورت چیز دی چمن کہ کم از کم اتا پلاسٹک کم حال روچی پلاسٹک کم حال دی مکھینے کہ پلاسٹک چم امیکن مسائلیں پیدا میں بسا کہ امیکن بیماری میں پیدا میں بسا کہ چم می رچھیش دی ہوئے تو دوبارہ اپیل بلا کہ امیتن حکومت گلگت بلتستان امیتن آغازن ہنزو چمتی بھی کہ ہنزو چمتا سا مقصد تے بلا کہ اکھول اصر بلا جو سسبان پڑھا لکھا سسبان دنیا تا امیتن ماحولیات تبدیلی میں بلا کہ تے کا واقف سسبان بس کہ گرمین وطن اسی سے ای خوبی نشانی تے میں بلا کہ ان امیتن دنیا تو ماحول نیاریات میں بلا کہ تے کا ان اتے چم آگاہ دی وشے ان غطائی بے ان سٹیڈی ہے ان معلومات میں بلا تو اتے مد نظر اوشو میں گلگت بلتستان ہنزو انتخاب تان کے میمر کے میم کردار بھرپور ادا تو سواجی شکریہ. اس میں بڑے پریشر بھی آتے ہیں, فون کالیں آتی ہیں, لامحالہ آتے ہیں کیونکہ اس میں پریشر بہت آتا ہے اور ہم نے کمپرومائز نہیں کیا, ہم نے جس پہ ریکوری تھی ریکوری ہم نے ڈال دی. اور ہاں جو کنسرن لوگ تھے, اب یہاں کے حالات آپ کو پتہ ہے جی بی کے بہت ہی سیزنیبل حالات ہوتے ہیں, تو ان میں کچھ ایکسیس پیمنٹ آگے پیچھے جو بھی ایسی چیز تھے ہم نے بہرحال جو کنسرن تھے افسران تھے کچھ تو چلے گئے تھے, پرانے پیراس تھے, کچھ تو مر بھی گئے تھے, اب ہم نے ان کو زیادہ نہیں چھیڑا لیکن ان کو وارننگس ہم نے دی کہ بھائی آئندہ اس طرح کی جو ہے نا ارریگولرٹی نہیں ہونی چاہیے, لیکن جو پیسہ ریکور کرنا ہے وہ آپ ریکور کریں گے. حالانکہ ہمارے پرانے گورنر پیر کر رحمن شاہ صاحب تھے, اس کے کچھ ریکوری اس سے بھی ریکوری ہوئی ہے, مطلب اس حد تک لوگوں کو نہیں چھوڑا گیا. ایک فاؤنڈیشن ہم نے رکھی, ایک بیس ہم نے بنایا, آج جو بھی نیا چیئرمین آئے گا اس کے لیے آسانی ہوگی. صحیح. ابھی چیئرمین تو آیا, آپ کے خیال میں وہ ڈیلیور کر پائے گا چیئرمین صاحب؟ دیکھیں ہمیں ایکسپیرینس بڑا کاؤنٹ کرتا ہے کہ کیسے کریں. لامحالہ ظاہر ہے ان کو نئے ہیں, تو نئے ممبر ہیں, لیکن وہ پڑھے لکھے ہیں, انجینئر ہیں. انور صاحب ہیں, بڑے اچھے اس کے ریپوٹیشن کے مالک ہیں, لیکن ہمیں امید ہے کہ وہ ظاہر ہے سیکھیں گے,
माँ के पेट से तो कोई सीख के नहीं आता है, इधर आके इंटरेस्ट लेंगे तो वो हमने एक फाउंडेशन रखी हुई है, उनके लिए मसला नहीं है। जितने पैरास रह गए हैं अभी वो कंटिन्यू करेंगे, ठीक, और आगे अपना प्रोसेस चलाएंगे। राइट, सही। मौजूदा हुकूमत के हवाले से थोड़ी सी बात करते हैं कि आपके हल्के के जो आपके अपोजिट मेंबर राजा साहब इस वक्त मिनिस्टर टूरिज्म भी हैं, अभी तक आपने उनको कैसा पाया? मैं अच्छा भी नहीं समझता है किसी को काम शाम क्या है, काम करें, लेकिन काम अभी तो पता नहीं है, अभी साल गुजर गया, एक ईंट उन्होंने नहीं लगाई, लेकिन दावे हैं उनके कि हम कर रहे हैं। तो वो तो जब ग्राउंड पे काम शुरू होगा तो हम मानेंगे, अदरवाइज इनके मिनिस्टर्स ने भी जितने यहाँ आके ऐलानात किए इलेक्शन के दौरान वो अभी तक पूरे नहीं। उनका एक बड़ा दावा भी शायद हल्के में मशहूर है कि हर घर में 2-2 या 4-4 अफराद को नौकरी देने का वादा भी किया था। वो भी क्या लोग कहते हैं अभी लोग कहते हैं, तो ये बुरी बात है, लेकिन नहीं कहना चाहिए। इंसान जीतने के लिए कुछ भी करने के लिए वो गलत बात है, पोल नहीं खेलना चाहिए इंसान को कभी भी, क्योंकि कल को आपने जवाब देना। अभी वो सफ़र कर रहे हैं, अभी कहाँ से जॉब्स देंगे? जॉब्स का एक तरीक़ाकार है, एक प्रोसीजर है, उसको अडॉप्ट करके देना पड़ेगा मिनिस्टर को। ये नहीं कि गाड़ी के बॉनेट पे वो ऑर्डर दे दे या एक कॉल फोन पे ऑर्डर कराए। अभी तो प्रोसेस है, एक रिक्रूटमेंट कमेटी के थ्रू जो है, सिलेक्शन कमेटी के थ्रू जो है आगे प्रोसेस में होता है, तो वो कैसे दे सकते? आपका तजुर्बा क्या कहता है कि जितने वादे पूरी पीटीआई गवर्नमेंट ने जिस तरह किए हैं और जिस पे बड़े डेवलपमेंट पैकेज की बात भी है, बजट उन्होंने बड़ा लाया वगैरह वगैरह, तो ये 5 साल की अगर हुकूमत होती नहीं होती है, बहरहाल रिजल्ट कोई ग्राउंड के ऊपर उतना आएगा जितना आप एक्सपेक्ट करते हैं? देखिए, मैं तो ये कहूँगा कि इस तरह मतलब शुरू में देखिए काम खुद बोलता है। आप अभी हमने ये लाया, हमने इतने इस्लाहात किए, पैकेज में ना मेगा प्रोजेक्ट्स हमने लाए, बड़ी PHDP से, अच्छी बात है। हम ये नहीं कि हम हसद करें या हम उनसे जेलसी करें कि जी ये गलत है, लाए तो अच्छी बात है, लेकिन कबल अज़ वक़्त जो बातें होती हैं, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, कल ना हो तो मुश्किलात हैं। इसी तरह PTI भी नहीं है, सारी टीम नहीं है। बमई चीफ मिनिस्टर अच्छे इंसान है, हम ये नहीं कहेंगे, पढ़े लिखे हैं, लेकिन नई टीम है, इनके लिए तजुर्बे की ज़रूरत है। इनको मतलब सस्ती शोहरत पे या मीडिया टॉक करके बातें बड़ी करके बाद में अमल दरामद ना हो तो ये मुश्किलात है। मैं अपने राजा साहब के ये कहूँगा हल्के के कि उन्होंने कुछ प्रोजेक्ट्स जो ऑलरेडी मेरे दौर में मंजूर हो चुके थे, एक्सपेंडिचर भी हो चुका था। मेरा एक पुल की मैं मिसाल दूंगा, रुंदू का एक पुल था जिसमें 1.5 करोड़ एक्सपेंडिचर भी हो गई, लेकिन इन्होंने बाद में जो है उस अपने हल्के के पुल, चलो अब मेरा एरिया उसका भी एरिया है, उसने हल्का 2 के किसी एरिया की सिफारिश करके वो पुल वहाँ से उठवा के उसने उधर डाल दिया। तो ये रुंदू के अवाम राय साहब से पूछेंगे। फिर मैं तो क्या कहूँ, मैंने सिर्फ पॉइंट आउट आज मैं मजबूर होकर मैंने किया, क्यों एक्सपेंडिचर होकर, हाँ उनकी ADP से मैं मांगता तो मेरा कसूरवार, उसकी मर्जी है जिधर थे। ऑलरेडी एक जगह पे खर्चा हुआ और वहाँ से उठा के कितना खर्चा हुआ बताया आपने? तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए। 1.5 करोड़ हो गया था और फिर उसको जो है डिमोलिश वो कर दिया, बिल्डोज कर दिया और कहीं और दे दिया, और उनमें इनकी सिफारिश है। सही, ये 1.5 करोड़ खर्चा यानी पिलर खड़े हो गए थे? नहीं फिजिबिलिटी पे। अच्छा, फिजिबिलिटी पे इतना हुआ था, ठीक है। बहुत शुक्रिया कैप्टन साहब, थैंक यू वेरी मच सर। प्रोग्राम मीर साहब आपने हमेशा हमें बहुत शुक्रिया, ख्याल रखते हैं, आपका शुक्रिया, आपका चैनल का शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, फीडबैक ज़रूर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।